हमारे पास कई लोग यहाँ तशरीफ़ लाते हैं। कोई आके कहता है कि रिज़्क में बड़ी तंगी है, कोई औलाद के ना होने की शिकायत करता है कि कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा वजीफ़ा बता दे कि अल्लाह औलाद से नवाज दे, औलाद नरीना अता फ़रमा दे। कोई परेशानियों का आके कहता है कि अल्लाह के कलाम में से कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा वजीफ़ा, कोई ऐसा विर्द बताएं कि जिससे अल्लाह अपनी रहमत फ़रमाए, मामलात दुरुस्त हो जाएं, कारोबारी हवाले से, कर्ज़ के मामलात के हवाले से। तो आज एक वजीफ़ा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ। चूँकि उस वक्त बाकी है तो मैंने कहा मैं अर्ज़ कर दूँ। बड़ी तवज्जो से समाअत फ़रमाइएगा। औलाद नहीं है, कारोबार का मसला है, कर्ज़ का मसला है, घरेलू परेशानियां हैं, मसाइल हैं, मियाँ बीवी के मामलात हैं आपस के, वो दुरुस्त नहीं है, रिश्तों के मामलात हैं, और ख़ुसूसन हमारे किसान हज़रात, काश्तकार हज़रात, आपके खेती बाड़ी के मसाइल हैं, पैदावार दुरुस्त नहीं हो रही, पैदावार सही नहीं हो रही, पैदावार फ़ायदा बख्श नहीं हो रही, या इस तरह के दीगर बहुत सारे मसाइल हैं। तो उनके लिए एक वजीफ़ा बड़ा मुजर्रब अमल और कुरानी अमल, कुरान से भी साबित है और हदीस से भी साबित है, बड़ा ही मुजर्रब अमल मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करने लगा हूँ। अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ फ़रमाए, अल्लाह सब की परेशानियाँ, दुख, तकलीफ़ दूर फ़रमाए। ये नोट फरमा लीजिएगा। वजीफ़े की तरफ जाने से पहले मैं आपको थोड़ी एक बात सुना दूँ ताकि मज़ीद इसका लुत्फ़ बढ़ जाए। एक बार ना हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु, नवासा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ये तशरीफ़ लेकर गए हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास। अब आप शान देखें और मोहब्बत देखें और मकाम देखें और अंदाज़ देखें कि इमाम हसन अमीर मुआविया के पास जा रहे हैं। लोग तरह तरह की बातें करते हैं, लो जी माज़ल्ला अमीर मुआविया को कुछ और कह दिया, इमाम हसन को। लेकिन बड़ों की मोहब्बतें आपस में देखें कि हज़रत इमाम हसन तशरीफ़ लेकर जा रहे हैं हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह अन्हु के पास। आप वहाँ तशरीफ़ लेकर गए तो अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम ने हज़रत सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में अर्ज़ की। अमीर मुआविया का वो मुलाजिम था, उसने अर्ज़ की कि हुज़ूर मैं बड़ा साहिब माल हूँ, अल्लाह ने बड़ा माल अता फ़रमाया है, मालदार हूँ, मगर मेरे पास औलाद नहीं है। क्या नहीं है? औलाद नहीं, औलाद की कमी है। करम फरमाएं, कोई वजीफ़ा बताएं। इससे ये भी साबित हो रहा है कि बुज़ुर्गों से पूछना ये अल्लाह वालों का तरीका है। हाँ जी, ये सहाबा का अमल रहा है, ताबईन का अमल रहा है। वो अपने बड़ों से, बुज़ुर्गों से, सालिहीन से वो वज़ाइफ पूछते रहे हैं, विर्द पूछते रहे हैं। आजकल हम कोई किसी पीर से पूछ लें, जाके किसी शेख कामिल से जाके अर्ज़ कर दें कि हुजूर कोई ऐसा विर्द, कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दे, तो फतवे लगना शुरू हो जाते हैं, बातें होना शुरू हो जाती हैं। ये मैं बात आपकी इस्लाह के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि थोड़ा इल्म की तरफ आएँ, कुरान और हदीस के मामलात को देखें, सल्फ़ व सालिहीन के अंदाज़ को देखें, सहाबा किराम के अंदाज़ को देखें। अब इमाम हसन से बड़ा कोई शरीयत का पाबंद तो नहीं होगा ना इस दौर में, कि है कोई? नहीं हो सकता। इमाम हसन से बड़ा इस दौर में कोई तौहीद परस्त तो नहीं है। कोई आज का कोई बड़ा मौलवी, कोई बहुत आलिम, या कोई भी किसी भी मामले का, किसी भी फ़िक़्ह, किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला इमाम हसन से बड़ा तौहीदी तो नहीं हो सकता ना जी। हाँ जी। तो इमाम हसन से उन्होंने पूछा, कहा हुजूर माल बड़ा है, मालदार हूँ, लेकिन औलाद नहीं है, कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाएं। तो इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने वो वजीफ़ा इरशाद फरमाया। अब उस शख्स ने पढ़ना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि उसकी कसरत शुरू कर दी। एक दिन में 700 मरतबा पढ़ता। कितनी मरतबा पढ़ता? 700 मरतबा एक दिन में। फिर अल्लाह ने ऐसा करम फरमाया कि अल्लाह ने उसको 10 बेटों से नवाजा। 10 बेटे अल्लाह ने अता फरमाए इसकी बरकत से। तो हज़रत अमीर मुआविया को पता चला तो उन्होंने कहा कि
آپ نے یہ کیوں نہیں پوچھا امام حسن سے کہ یہ بات معلوم کہاں سے ہوئی، یہ رسول اللہ نے بیان کہاں سے فرمایا تھا؟ تو پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کا قول جو قرآن کریم کے اندر بیان کیا گیا اس کو بیان کیا، سورۃ النوح کے اندر بھی ہے، اس کو بیان فرمایا۔ اور اسی طرح حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے پاس ایک شخص آیا، آ کے کہنے لگا حضور بارش نہیں ہو رہی، آپ نے اس کو بھی وہ وظیفہ ارشاد فرمایا۔ دوسرا آیا آ کے عرض کرتا ہے حضور اولاد نہیں ہے، وہ وظیفہ ارشاد فرمایا، آپ نے اس کو بھی وہ وظیفہ ارشاد فرمایا۔ تیسرا شخص آیا، کہا حضور قرض داری بڑی ہے، قرضہ بڑا چڑھا ہوا ہے، آپ نے اس کو بھی وہ وظیفہ ارشاد فرمایا۔ ایک اور شخص آیا آ کے عرض کرتا ہے حضور تنگ دستی بڑی ہے، آپ نے اس کو بھی وہ وظیفہ ارشاد فرمایا۔ تو ساتھ کھڑے ایک آدمی نے کہا یا حضور اتنے لوگ آپ کے پاس آئیں اور سب کے مختلف مسئلے تھے، مختلف معاملات تھے، آپ نے سب کو یہ ایک وظیفہ ارشاد فرمایا، آپ نے بھی قرآن کی وہ آیت پیش کی، آپ اس کی تفسیر پڑھ کے دیکھ لیں، سورہ نوح کی آیت نمبر 10، 11 اور 12، اس کی تفسیر پڑھ کے دیکھیں، آپ کو لطف آ جائے گا۔ تفسیر صراط الجنان کے اندر دیکھیں، بڑی پیاری باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن ماجہ کی حدیث پاک ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں میرے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے اس وظیفے کو، یہ وظیفہ بھی میں عرض کرتا ہوں، جس شخص نے اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لیا، اس کی کثرت کی، یہ وظیفہ معمول کے ساتھ کیا، تو فرمایا کہ اللہ پاک اس کو تمام مصائب آلام پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ اور پھر ارشاد فرمایا ایسی جگہ سے اللہ اس کو رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ اب وہ وظیفہ کیا ہے، اب وہ جملہ کیا ہے، اب وہ بات کیا ہے کہ جس کی فضیلتیں اتنی زیادہ؟ بے اولاد ہے تو اس کی برکت سے اولاد نصیب ہو رہی ہے، فصل میں پیداوار اچھی نہیں ہو رہی تو اس کی برکت سے پیداوار اچھی ہو رہی ہے، اگر تنگ دستی کا شکار ہے تو اللہ اس کی برکت سے مالا مال فرما رہا ہے، اگر قرضے کا شکار ہے تو اللہ پاک اس کی برکت سے اس کو قرضے سے رہائی عطا فرما رہا ہے۔ آخر وہ وظیفہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں حضور نے ارشاد فرمایا جس نے استغفار کی کثرت کی، کس کی کثرت کی؟ استغفار کی، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کی زبان پر ایک ہی جملہ ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ حضور فرمانے لگے اللہ اس کی ساری مصیبتیں دور فرما دے گا، ساری پریشانیاں دور فرما دے گا، اور اس کو وہاں سے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں اس کا وہم اور گمان بھی نہیں ہوگا، یعنی اس کے خیال میں بھی یہ بات نہیں آئے گی کہ اللہ وہاں سے بھی رزق عطا فرمائے۔ استغفار کی برکتیں ہیں، تو یہ وظیفہ ہے، اس کو اپنا معمول بنا لیں، چلیں پھریں اٹھیں بیٹھیں کام کر رہے ہوں اس کی کثرت کرتے رہیں۔ اور اوپر جو میں نے روایت بیان کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملازم والی کہ انہوں نے امام حسن سے پوچھا تو پھر انہوں نے یہ اسی وظیفے کا ارشاد فرمایا کہ استغفر اللہ پڑھا کرو، تو اس نے 700 مرتبہ ایک دن میں کر دیا۔ اس میں نسبت سے آپ 7 تسبیحیں بھی پڑھ سکتے ہیں، 700 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، البتہ اس کی کثرت کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر۔ اور یہ مجرب عمل ہے، بڑا مجرب اور بڑا فائدہ بخش عمل ہے، اور قرآنی عمل بتا رہا ہوں، اور ابن ماجہ کی حدیث بھی میں نے سنائی کہ رسول اللہ نے کیا ارشاد فرمایا، ایسی جگہ سے اللہ رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر، جس مقصد کے لیے پڑھیں گے اللہ اس میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ جو چیز ذہن میں رکھیں گے اور اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو پڑھیں گے، اللہ پاک اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے گا، آپ کا وہ مقصد پورا بھی ہوگا، اور انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو اس کی برکت سے بندے کے گناہ بھی معاف ہوں گے۔ ہاں جی، اللہ گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا۔ جو بندہ ہر وقت یہ کہہ رہا ہے استغفر اللہ، اللہ میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں، استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ پڑھتے رہیں، اللہ پاک انشاءاللہ الکریم اپنی رحمت فرمائے گا، کرم فرمائے گا۔ اللہ جل وعلا میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے، تمام مسلمانوں کے مصائب
آلام پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ مالک الحق و ثواب